अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये वो तरीका है जो ख़ास तौर पे आमलीन के लिए भी और उन लोगों के लिए भी बेहतरीन है जो लोग परेशान हैं सहर व जादू की वजह से, जो लोग परेशान हैं नज़र बद की वजह से, क्योंकि नज़र बद की काट करना आम बात है। इसी तरह सहर व जादू की काट करना भी आम बात है, लेकिन सहर व जादू करने वाला और कराने वाला वो उसको वापस नहीं होता। तो अगर सहर व जादू करने और कराने वाले की तरफ वापस पलटाया जाए तो ये मैं आप लोगों को मेथड बताता हूँ। और नज़र बद अगर आपके ऊपर कोई करता है तो उसको भी वापस लगती है। तो इसके बहुत सारे तरीके हैं। मेरा जो तरीक़ेकार है वो उन सब से अलहदा है। मेरा तरीक़ेकार आप लोगों को किताबों में नहीं मिलेगा। मेरा तरीक़ेकार जो है वो होता है जो कि रूहानी तौर पे मुझे बताया जाता है या जो मुझे अपने मुर्शिद की तरफ से मिला है। इसके करने से सहर व जादू नज़र बद जिसने लगाई है उसको वापस लगती है। आपको उनको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, उनको खुद अपनी फ़िक्र लग जाएगी, वो खुद परेशान होंगे, खुद तकालीफ़ में मुब्तला हो जाएंगे। आपको किसी को कह के करवाने और करने की ज़रूरत ही नहीं है कि हम इसके ऊपर अमल करें या करवाएं। तो जो ये करेंगे उससे उनके ऊपर जो नेगेटिव असरात होंगे, जिन्होंने भी किया है इर्द गिर्द में, जिनको आप जानते हों, जिनको आप न जानते हों, उन सब को ये जो असरात होंगे जो आप लोगों को मुतासर किए होंगे बरसों से चाहे हों, तो वापस उनको पलटते हैं। चाहे आपको उनके असरात आपके नस्लों को जो है लग चुकी हैं, लेकिन वो उनको वापस पलटेंगे और आप उनको देख के समझ जाएं। कहने की ज़रूरत नहीं है, उनको कुछ करने और कहने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इस अमल को करेंगे। सबसे पहले मौकलात के इक़साम होती हैं। एक है फ़र्ज़ करो इसराफील, दूसरा है अल्फ़ाइल और तीसरा है आइल। तो इसका काम और है, इसका और है और इसका काम और है। तो सबसे पहले आप अपने नाम का जो पहला हरफ है उसको मलफूज़ी करें और उसके साथ आइल लगा लें। मिसाल के तौर पे मेरा नाम मीम है तो मैं कहूँगा अजबिया मीमाइल बेहक। अब यहाँ से मैं कोई भी आयत लगा सकता हूँ। मिसाल के तौर पे यकादुल बर्क यख्तफ अबसारहुम, या इसको मैं अजबिया मीमाइल बेहक व इन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़लिकूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिअू ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून, या इसी को मैं किसी और आयत के साथ लगा लेता हूँ। अजबिया मीमाइल बेहक वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून, या इसी को मैं अजबिया मीमाइल बेहक इन्नहुम यकीदून कैदन व अकीदु कैदा फ़माहिलिल काफ़िरीन अमहिलहुम रुवैदा,
تو جس طرح کی آیات کے ساتھ اس کو ٹچ کروں گا اسی طرح کے اثرات جو ہیں واپس ان کو پلٹیں گے۔ مثال کے طور پہ اگر میں یکاد البرق یخطف ابصارہم کرتا ہوں تو انہوں نے جو نظر بد لگائی ہے وہ ان کو واپس پلٹ جائے گی، اور اگر میں وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا یہ نظر بد کی آیت ہے اس کے ساتھ پڑھوں گا تو بھی ان کو واپس نظر لگے گی۔ اسی طرح اگر کوئی ساحر جادوگر آپ لوگوں کے اوپر جادو کرتا ہے کسی بھی قسم کا، تو اس موکل کو آپ آگے رکھ کے پیچھے سے عبارت لگا لیں، آیت الکرسی لگا لیں، چاروں کل لگا لیں، سورہ یاسین لگا لیں، سورہ فاتحہ لگا لیں، جو آپ کے مقصد کے مطابق ہو، یا افحسبتم والی آیات یا حمزاد والی آیات وہ اس موکل کے ساتھ پڑھیں گے تو جن جن لوگوں نے جو آپ لوگوں کے پیچھے لگایا ہے ان کو واپس لگ جائے گا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ اس کے لیے زیادہ کر سکتے ہیں، کم ہی کر دیں، اپنے نام کے اعداد کے مطابق کر دیں تو بھی صحیح ہے، کم از کم 21 مرتبہ 41 مرتبہ کر لیں تو بھی جو اثرات بد، نظر بد جن جن لوگوں نے کیا ہے، آپ کے برادری کے ہیں، دوسرے ہیں، اڑوس پڑوس والے ہیں، جاننے والے ہیں، شناسا ناشناسا، سب کو لگیں گے، یہ واپس لگیں گے، بالکل یہ پریکٹیکل ہے۔ تو یہ سارے اثرات ان کو لگ جائیں گے۔ اسی طرح جو لوگ آپ کے خلاف سازشیں کرتے ہیں تو سازشی اور منافق، اس کو منافق کی زبان دو منہ کا کہلاتی ہے، سانپ کی طرح۔ سازشی آپ کسی فیکٹری میں کام کر رہے ہیں، آپ کسی بزنس میں ہیں اور لوگ آپ کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، پولیٹیکلی یا کسی بھی طرح سے آپ کو نقصان دینے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ صرف یہ پڑھ لیں اجبیا میمائل، میں اپنی طرف سے میم ڈال رہا ہوں، آپ اپنی طرف سے اپنے نام کا حرف ڈالیں گے، کہیں الفائل آئے گا، بائل آئے گا، جیمائل آئے گا، حائل جو بھی آئے وہ لگا لینا، تو پڑھیں گے انہم یکیدون کیدا واکید کیدا فمیل الکافرین امہلہم رویدا۔ تو وہ سانپ، وہ کتا جو بھونکتا ہے وہ سارے بند جاتے ہیں۔ یہ آیت کریمہ جو ہے انہم یکیدون کیدا واکید کیدا فمیل الکافرین امہلہم رویدا، یہ بھونکتے کتے کو باندھنے کے لیے پڑھی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ سانپ کو پڑھا جاتا ہے، اس پہ پتھری پہ پڑھ کے اس کو علماء نے لکھا ہے کہ اگر پھینکا جائے تو وہ بندھ جاتا ہے، یعنی وہ حرکت نہیں کرتا، وہیں کھڑا رہے گا۔ تو یہی آیت، اب یہ ظاہری اس کی نشانیاں استعمال ہو گیا، لیکن اس کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے کہ اگر کوئی منافق آپ کو تکلیف دے رہا ہے تو آپ اگر اسی کو باموکل پڑھیں گے، جو موکل میں بتا رہا ہوں، حرف سر حرف کو ملفوظی بنا کے، تو وہ بھونکنا بند کر دے گا، وہ خود ان کو اپنی جان کی فکر لگ جائے گی، وہ سازشیں ان کی طرف پلٹ جائیں گی۔ بہت ہی نایاب عمل ہے، آپ کتابیں ڈھونڈ لیں، کوئی یہاں پہ یہ طریقہ نہیں بتائے گا، خدمتیں کر کر کے تھک جائیں گے، آپ لوگوں کو کیا لوگ سکھائیں گے، یہ جو بتا رہا ہوں اس سے آسان کوئی طریقہ ہی نہیں ہے۔ تو اس کے پڑھنے سے اجبیا میمائل بحق انہم یکیدون کیدا واکید کیدا فمیل الکافرین امہلہم رویدا، سورہ طارق کی آخری آیات ہیں۔ تو اسی طرح اگر کوئی اور ہے، آیت الکرسی ہے، سورہ یاسین ہے، جس کے ساتھ لگائیں گے ان کے جو اندر تصرفات ہیں وہ ان کافروں کو، ظالموں کو، حاسدوں کو، جادوگروں کو، وہ ان کو پلٹ کے لگیں گی اور وہ پریشان ہو جائیں گے۔ اسی طرح سے اگر کوئی نظر بد لگاتا ہے، آپ کا کوئی بھی ہو، تو اس کو پلٹ جائے گی، حاسد ہے، دوسرا ہے، اپنا ہے، اس کو لگ جائے گی، جو نظر بد لگائیں گے ان کو واپس لگے گی۔ تو یہ بہترین عمل ہے، اس سے سحر و جادو کو پلٹا جاتا ہے۔ اگر آپ چہل کاف پڑھ رہے ہیں تو اس طریقے سے اگر موکل کو پڑھیں گے تو وہ چہل کاف، وہ جادو اس کی طرف پلٹ دے گی۔ اگر ناد الف پڑھ رہے ہیں تو پھر اس کو موکل کو پڑھیں گے تو وہی ناد علی جادو کو اس کی طرف پلٹ دے گی۔ اسی طرح کوئی اور عمل آپ کے پاس ہے جو بھی آپ کرتے ہیں، اس موکل کو اس طرح سے آگے رکھ کے پڑھیں گے تو وہ ان کی طرف پلٹ جائے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی العزیز آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے۔
خدا حافظ.